جی بالکل ناظرین، بین شہرن جی کنری میں بھی زوردار وسکار پنج ڈی جاری ہے۔ ان سلسلے میں جڑے زوردار وسکار ہے کنری شہر جو جگہ اکثر گھٹیوں وہ پانی جا بھرجی ویئن، جڑے شہر کے دکانوں گھرن میں پانی برساتی پانی داخل تھی ہے۔ شہر کے جگہ باراڑی علاقہ وہ اکثر جے کہ بوڈی صورتحال پیدا تھی ہوئی، جڑے تے شہر جے مخت جے کہ مختلف آفیسو ہیں، کنری پولیس اسٹیشن ہے، گیٹ اسٹیشن ہے، ان کا علاوہ ٹاؤن کمیٹی ہے، اسن کمشنر آفس ہے، ان دے اندر پانی داخل تھی ہوئی۔ ان کا علاوہ بجلی جو نظام جو وہ دھرم بھرم ہون جے کرے جے کہ موٹر بند پیل ہون جے کرے پانی جو روڈن تے جمع تھل ہے۔ ان کا علاوہ جے کہ شہر جے باراڑی جے کہ علاقہ ہیں ان برساتی پانی جمع ہون جے کرے برسات پانی مانو گھرن میں داخل تھی ہوئی، جن کے کرے مانو جے لڈ پلان کرن تے مجبور تھی ہیں۔ ان کا علاوہ دڑے لو شاخ جتے گارو پیجو ہے جے آبادگار ان پینی مدد پان دے گھر کے بدھو ہے۔ ان سلسلے میں اسیں ٹاؤن کمیٹی انتظامیہ بین سا گال تھی ہے، ان یہ چوانا ہے تو اساں پینی کوشش کری رہے ہیں جلد جی لیٹ ہی تھی بجلی نظام جو درست تھی ہوئی تو برساتی پانی جو وہ نکال تھی ہوئی تو جی